अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कहानी स्टेशन। ये कहानी मेरी आप बीती है। मैं कसूर का रहने वाला हूँ। मैं जब 5 साल का था तो मैं घर के करीब ग्राउंड में खेला करता था। वो ग्राउंड वीरान था। काफ़ी अरसे से तो मेरे दोस्तों ने मिलकर इस ग्राउंड को सही किया और हम वहाँ क्रिकेट खेला करते थे। तो एक दिन जब मैं खेल के आया तो ठीक मगरिब के बाद मुझे डर लगना शुरू हो गया। हालांकि मैं कभी नहीं डरा था। तो मैंने अपनी वालदा को बताया तो उन्होंने करीबी मस्जिद में से मुझे दम करवाया तो मैं बेहतर हो गया। दिन ऐसे ही गुजरते गए। मैं वहाँ रोज़ाना खेलने जाता। फिर कुछ दिनों के बाद मेरे जिस्म में दर्द होना शुरू हो गया। मेरी हड्डियाँ बहुत दर्द करती। फिर मुझे डॉक्टर के पास भी ले गए। वहाँ मेरे टेस्ट हुए। रिपोर्ट में डॉक्टर ने कहा कि इसे कुछ भी नहीं है। दवाइयाँ भी दी मगर आराम नहीं आया। फिर मुझे महसूस होने लगा कि कोई मेरे ठहरा है। मैं जब पीछे देखता तो कुछ भी ना होता। एक दिन मैं सोया हुआ था। रात के तकरीबन 12 का टाइम होगा। गर्मियों के दिन थे। मेरे साथ चारपाई पर वालदा साहबा लेटी हुई थी और पीछे की तरफ मेरी भाभी माँ लेटी थी। मैंने ऊपर की तरफ देखा तो मुझे मेरी भाभी माँ की शक्ल में एक औरत दिखाई दी। वो मुझे ही घूर रही थी। मैं इसको देखता रहा। मैंने सोचा कि भाभी माँ तो लेटी थी, फिर ऊपर क्या करने गई। ये ख्याल आते ही मैं उठ के बैठ गया तो वो औरत अचानक पीछे हो गई। मैंने देखा तो भाभी माँ लेटी हुई थी। मेरे अंदर खौफ की लहर दौड़ गई। फिर सारी रात मैंने डर से गुजारी। सुबह को फिर वालदा साहबा को बताया तो उन्होंने करीबी मस्जिद से दम करवाया। आज आप बीती को बढ़ाते हैं। फिर चंद दिन के बाद रात के तकरीबन 8 बजे होंगे। सर्दियों की रात थी और ठंड बहुत ज़्यादा थी। तो मैं काम के लिए घर से बाहर निकला। अभी चंद कदम भी मुश्किल चले थे कि पीछे से किसी के चलने की आवाज़ आई। मैंने पीछे देखा तो कोई भी ना था। मैं फिर थोड़ा सा चिल्ला तो फिर भारी कदमों की आवाज़ आई। कदमों की आवाज़ ऐसी थी कि कोई बहुत ही भारी चीज़ ज़मीन पर गिरी हो। मैंने फिर पीछे देखा तो कोई भी ना था। फिर मेरे दिल में खौफ पैदा होने लगा। मैंने आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू किया तो कदमों की आवाज़ आना बंद हो गई। ईद उल फितर का दिन था तो हम नमाज ईद की तैयारी कर रहे थे तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मैं गया तो एक मलम बाबा ठहरे थे। मैंने इनको पैसे दिए तो उन्होंने कहा मेरा चाय पीने का दिल कर रहा है। मैं पैसे नहीं लेता। इस मलंग बाबा को मैंने कभी नहीं देखा था। खैर मैं चाय लेकर आया तो इस बाबा ने मुझे मेरी बातें बताना शुरू की। वो चाय का घूंट पीता फिर मेरी बात करता। आखिर मैं जब इस बाबा ने चाय पी ली तो इसने कहा बेटे दुनिया रोज़ लगाएगी तुझे जलील करने के लिए पर कुछ ना कर सकेगी। मुझे कहा जा प्याला दे आ। मैं प्याला देकर आया। वहाँ कोई भी नहीं था। मैंने गली में भी देखा कोई नहीं था वहाँ। इसकी बातों की मुझे इस वक्त समझ नहीं लगी। लेकिन कुछ दिन बाद मैंने देखा कि जो भी मेरे ख़िलाफ़ बात करता इसका नुकसान हो जाता था। एक दिन मेरे बहुत ही करीबी दोस्त ने मेरा दिल दुखाया तो अगले दिन वो बीमार होता और काफ़ी दिनों तक बीमार रहा। मेरे जिस्म में दर्द रहता था। मेरी हड्डियाँ दर्द करती थी। मैंने किसी को ना बताया। मेरी हालत काबिल रहम हो गई थी और मैं दिन में हर 3 घंटे बाद खाना खाता था और 3 रोटियां खाने के बाद भी भूख नहीं मिटती थी। मैं मोटा हो गया था। मुझसे चलना भी मुहाल ना था क्योंकि हड्डियां कमज़ोर हो गई थी। मैं बहुत रोता था और दुआ करता था कि मेरे प्यारे अल्लाह कोई सबब बना। मैं क्रिकेट खेलता था। मैंने अपने स्कूल को बहुत से मैच जितवाए थे। मैं फास्ट बॉलर था। मेरी हालत इतनी ख़राब थी कि बैट तक नहीं घुमा सकता था और ओवर में जब भी मैं बाल करवाता तो बिल्कुल नॉर्मल स्पीड से बाल जाती। मैं बहुत परेशान था कि यह क्या बन गया है मेरा। हमारा जो पुराना घर था वहाँ जिन्न रहते थे। मुझे अपने घरों में कभी भी कुछ महसूस नहीं हुआ लेकिन जो हमारे घर की छत थी वहाँ मुझे बहुत डर लगता था। मैं छत पर जाने से भी डरता था और मुझे वहाँ पर खौफ भी बहुत आता था। मतलब हमारे घर की छत पर रहते थे।
جن ہم پر لوگوں نے کرائے پر مکان لیا تھا وہ گھر ذرا ویرانے میں تھا، جہاں پر 2 یا 3 گھر اور تھے۔ ہمارے مکان بن رہے تھے، اس لیے ہمیں وہاں پر رہنا پڑتا تھا اور پرانا مکان ہم نے بنوانا تھا۔ ایک دن صبح کے وقت واش روم جانے کے لیے کمرے کا دروازہ کھولا تو میں آدھا نیند میں تھا اور آدھا جاگ رہا تھا، تو سامنے ہی کیکڑ کا درخت نہ تھا۔ میری نظر اچانک اس درخت پر گئی۔ مجھے وہاں پر 2 سائے دکھائی دیے۔ چھوٹا سایہ آگے آگے بھاگ رہا تھا اور بڑا سایہ اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی مجھ پر پڑی، وہ چھوٹا سایہ بھاگتا ہوا رکا اور واپس کیکڑ کے درخت کے پاس آیا اور آنکھوں سے اوجھل ہو گیا، اور بڑا سایہ بھی اس کے پیچھے تھا اور وہ بھی درخت کے پاس آیا اور غائب ہو گیا۔ میں اپنے ابو کے ساتھ والی چارپائی پر بھی نہیں سو سکتا تھا۔ سردیوں کے دن تھے اور گھر پر مہمان آئے تھے، تو مجھے ابو کے روم میں سونا پڑا۔ رات کے تقریباً 12 کا ٹائم ہوگا جب مجھے اچانک سے ایک ہاتھ دکھائی دیا۔ اس ہاتھ کے اوپر کھال نہیں تھی۔ میری اچانک سے پھر آنکھ کھل گئی اور میں خوف کی وجہ سے ساری رات نہیں سو سکا۔ میرے ابو جان کو بھی جن تھے، پر ان کو کبھی بھی کچھ نہیں کہا۔ مجھے وہ بہت تنگ کر رہے تھے۔ آپ لوگوں کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہمارے گھر میں ایک چارپائی تھی، سرخ رنگ کی۔ اس پر کوئی بھی نہیں سو سکتا تھا۔ ایک دن میں سو گیا۔ اس پر آدھی رات کا ٹائم ہوگا۔ کسی نے میرے پاؤں کو چھوا۔ پھر میری آنکھ کھل گئی۔ دیکھا کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر میں سو گیا۔ پھر مجھے کسی بچے کے ہاتھ محسوس ہوئے۔ پھر میری آنکھ کھل گئی۔ دیکھا کوئی بھی نہیں تھا۔ ساری رات میری اسی طرح گزری۔ جب بھی میری آنکھ لگتی تو کوئی چیز میرے پاؤں کو چھوتی اور میری آنکھ کھل جاتی، یا پھر بچوں کے ہاتھ محسوس ہوتے۔ میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر سکتا تھا۔ میں جسے ہی قرآن پاک کی تلاوت شروع کرتا تو میرے اندر بے چینی شروع ہو جاتی تھی اور پیٹ میں درد شروع ہو جاتا تھا۔ کئی بار سوچا کہ خودکشی کر لوں، پر میں خود پر کنٹرول کیے رکھا۔ میرے 12 کلاس کے پیریڈ تھے۔ بورڈ کے میری حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ میرا جسم درد کرتا اور ہاتھ کانپتے تھے۔ چلا بھی نہیں جاتا تھا۔ میرے اندر اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ میں سینٹر تک چل کے جاؤں۔ بہت مشکل سے قدم اٹھا پاتا تھا۔ پھر ایک دن ابو کسی عامل کو لے آئے۔ انہوں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور ایک چھری منگوائی۔ چھری انہوں نے اپنے ہاتھ میں پکڑ لی۔ میں نے سوچا آج میری خیر نہیں ہے۔ پھر انہوں نے عمل شروع کیا۔ میں ان کا عمل سنتا رہا۔ میں ڈرا ہوا تھا۔ عمل ختم ہونے کے بعد انہوں نے کہا، بیٹا کچھ محسوس ہوا؟ میں نے کہا کہ ہاں بس ہلکا سا درد ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس بچے کو کچھ نہیں ہے، آپ کے گھر میں ہے جو بھی ہے۔ خیر وہ مطمئن نہیں کر سکا۔ پھر ایک دن قاری صداقت صاحب ہمارے گھر ملنے آئے تو بھائی نے ان کو بتایا کہ انہوں نے کہا کہ میں 2 یا 3 دن بعد بتاؤں گا۔ پھر انہوں نے حساب کیا اور بتایا کہ اس کو 7 جنات ہیں، 3 جن اور 4 جندنیاں ہیں۔ انہوں نے پھر میرا علاج شروع کیا۔ میں پیپر میں پڑھا ہوا پانی کے لے کے جاتا۔ جب میرا ہاتھ اور ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی تو پانی پی لیتا۔ اسی طرح میں نے بورڈ کے پیپر دیے۔ پھر مجھے کچھ عمل میں بتائے۔ وہ جب میں کرتا تو عورتوں کی آوازیں آتی، وہ مجھے گالیاں دیتی۔ انہوں نے چوریاں بھی کی۔ میری جیب سے پیسے گم ہو جاتے۔ ایک دفعہ میں نے قمیض اتاری اور پانی پینے گیا۔ واپس آیا تو جیب سے 2000 روپے غائب تھے۔ میں نے شور مچا دیا اور سب گھر والے ڈھونڈنے لگے تو 500 روپے چھوٹے بھائی کو فریج کے پیچھے سے ملے۔ ہمارے گھر کی چیزیں گم ہو جاتی تو سب مجھے کہتے ہیں۔ وظیفہ شروع کرتا تو سب کو کہتا پورے گھر میں ڈھونڈو تو وہ چیز مل جاتی، پر کسی اور جگہ سے چیزیں گم ہو جاتی تو میں وظیفے کے ذریعے واپس لے آتا۔ میں نے اپنا علاج کروایا تو آگ کا بہت بڑا الاؤ جلایا گیا۔ مجھے اس کے قریب بٹھایا گیا۔ آگ کی تپش بہت زیادہ تھی۔ مجھ سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ جیسے جیسے آگ کی تپش مجھ پر پڑتی سکون ملنے لگا، پر ان جنات کو جلا دیا گیا۔ میں نے خود کو دیکھا ان کو جلتے ہوئے۔ وہ گالیاں دے رہے تھے اور بھیک مانگ رہے تھے۔ پھر جب وہ جل گئے تو مجھے ایسے لگا میرے جسم سے بوجھ اتر گیا ہے، پر میری ذہانت چلی گئی تھی۔ مجھے کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ پورا 1 سال یونیورسٹی نہیں گیا۔ پھر میں نے دن رات محنت کی۔
جو جسمانی کمزوری تھی اس کو دور کیا، ورزش کی اور وظائف کرتا رہا، اور آج میں اللہ پاک کا شکر ہے بالکل ٹھیک ہوں۔ ذہانت بھی واپس آ گئی ہے، پر آج بھی جہاں جگہ بھاری ہو وہاں میرے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ جب میرا علاج چل رہا تھا تو میرا تعویذ والا پانی پینے کے لیے الگ کپ تھا۔ ایک دن میرے چھوٹے بھائی نے اس میں پانی پی لیا تھا تو رات کو اس کے آس پاس ایک چڑیل آئی۔ وہ بتاتا ہے کہ اس نے وہ سوٹ پہنا ہوا تھا جو چھوٹی بہن نے صدقہ دیا تھا۔ اس کے ہاتھ میں آٹے کی طرح کچھ تھا جو وہ اڑ رہی تھی۔ کہنے لگی کہ تیری جرت کیسے ہوئی؟ تو نے اس کپ میں پانی پیا؟ تو اس نے کہا میں تجھ سے ڈرتا نہیں ہوں اور وہ میرا بھائی ہے۔ اس کے بعد اس نے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا تو چیخیں مارتی ہوئی بھاگ گئی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور مزید ویڈیو کے لیے سبسکرائب کریں۔